ماشاءاللہ ہم نے 5 منٹ کے بھونی لگانے کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، اس میں ایک گلاس قریب مطلب 1 کپ ہوگا، 1 کپ قریب ہم اس میں پانی ڈال دیں گے۔ اس طریقے سے دیکھیں ماشاءاللہ پانی ڈال کے اس کو پکنے کے لیے ہم چھوڑ دیں گے۔ دیکھیں ماشاءاللہ پانی ہم جو ڈالا تھا بالکل ہمارے آلو ہیں وہ بھی گل چکے ہیں۔ ہم نے کیا کرنا ہے، اس میں 7 انڈے اس طریقے سے ہم ڈال دیں گے۔ یاد رکھیں ہم نے پہلے اس طریقے سے ڈونکے میں اس کو انڈے کو توڑ کے ڈالیں گے کہ انڈا ہمارا کوئی خراب نہ ہو۔ اس طریقے سے ہم تازہ انڈے لے کے اس طریقے سے دیکھیں ماشاءاللہ اس کو تھوڑا سا ہم پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے اس طریقے سے، ساتھ ہمیں ہلانا بھی ہے۔ اس ٹائم آ کے ہم نے نیچے آگ ہلکی کر کے اس کو تھوڑا سا پکا لیں گے، یاد رکھیں اس طریقے سے ہم ہلانا بھی ہے، ساتھ اس کو پکائیں گے صحیح طریقے سے کر کے۔ جو انڈے کی کچی سمیل ہے وہ ہم اس طریقے سے پکنے کے لیے چھوڑیں گے نا، وہ بالکل آٹومیٹک سمیل ختم ہو جائے گی۔ اس طریقے سے ہمیں ساتھ ہلانا ہے اس کو، دیکھیں ماشاءاللہ۔ دیکھیں ماشاءاللہ یہ آہستہ آہستہ جو سائڈوں پہ آئل چھوڑ رہا ہے سمجھے پکنے کی نشانی ہو، ٹھیک ہوگا نا۔ تھوڑا سا ہم اس میں دھنیا ڈال دیں گے تازہ کاٹ کے اس خوشبو کے لیے، اس کو بھی ہلا دیں گے اس طریقے سے۔ دیکھیں ماشاءاللہ تھوڑا سا ہم نے اس کو اور پکا لینا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس طریقے سے ہم اور تھوڑا سا اور پکا لیں گے۔ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے لائک فالو ضرور کرنا، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا۔ دیکھیں اس طریقے سے دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا آلو انڈا بالکل ریڈی ہو چکا ہے، ٹھیک ہو نا۔ اس طریقے سے آپ انشاءاللہ گھر میں بنائیں گے، آپ کو انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ دیکھیں ماشاءاللہ اس طریقے سے بالکل۔ اس کے بعد ہم نے جو سائڈوں پہ آئل ماشاءاللہ نکل ہے، ٹھیک ہے نا، یہی چیز ہے جو سالن ہمارا تیار ہوگا، سائڈوں پہ آئل نکل آ جائے گا۔ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے لائک فالو ضرور کرنا، اپنے دوستوں کا ضرور شیئر کیا کریں۔ دیکھیں ماشاءاللہ۔